ٹکے الگ ہے بغیر ٹکیوں. تربوز کے اندر انجیکشن لگائے جا رہے ہیں اور زبردستی ان کو لال کیا جا رہا ہے. اگر ٹیکہ لگا ہوگا تو سب سے پہلے ٹیکے نے کس چیز کو اثر کرنا, میں آپ کو سوال آپ سے سوال کر رہا ہوں, یہ کیوں نہیں لال ہوا؟ ڈاکٹر صاحب یہ مجھے بتا دیں. کما رہے ہیں اپنے بچوں کے لیے. مجھے حلفن اللہ کو حاضر ناظر جان کے گئے. آپ مسلمان ہیں ماشاء اللہ, داڑھی رکھی ہوئی, سنت رسول ہے. پہلے ٹیکہ لگایا کبھی؟ میں ادھر کھڑا ہوں نا, ساری دھوپ میں نے اپنے سر کے اوپر نشاور کی ہے. ٹھیک ہے, میں کہتا ہوں ڈاکٹر صاحب ادھر آئیں, میرے پاس بیٹھے, ایک گھنٹہ میرے ساتھ دھوپ میں کھلو جائیں. اور شالہ تینوں ٹیکہ لگا, شالہ کدھر مر جائیں تم. کینسر وہ ڈاکٹر صاحب کو خود ہی ہوگا, اللہ کرے اس سے ہی ہو. میں تو یہ پھر کہوں گا یار, یار جس میری بات سنی, میرے چھوٹے بچے بھائی ہیں بہنیں ہیں, میرے بچوں کا رزق, بہن بھائیوں کا رزق کھائے گا تو کیا ہم اسے دعا دیں گے؟ 30 لاکھ 40 لاکھ مواد ہوئی ہے, کیسی ہوئی ہے؟ اس وجہ سے جعلی ادویات کی وجہ سے, کوئی مسئلہ نہیں. اگر کچا تھا تو بیج وائٹ ہونا چاہیے, کچا ہے نا, وائٹ ہوگا نا, تو پھر اس کو یہ لال کیوں نہیں ہوا؟ ہمارے پنجاب فروٹ ہاٹی والے کدھر ہیں؟ ہمارے پنجاب میں نا ادھر ہی ہے, آپ ان کے پاس لیبارٹری میں لے کر جائیں, سب سے آسان طریقہ ہے. اگر تو یہ ثابت ہوگا کہ اس میں کلر مکس ہے تو پھر جو سزا ہماری ہوگی ہمیں دے دینا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. یو ٹی وی گلوبل کے ناظرین, میں ہوں آپ کا میزبان امان اللہ قائم خانی. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. ناظرین, اس وقت سوشل میڈیا پہ ہر جانب ایک ہی ٹرینڈ چل رہا ہے, تربوز کو لے کے ڈاکٹر عفان کیسر نے جو ہائپ کریٹ کر دی ہوئی ہے. آئیے آج جانیں گے کہ اس وقت ان کا روزگار کتنا متاثر ہوا ہے, کیا واقعی تربوز میں انجیکشن لگایا جا رہا ہے نہیں. آئیے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ اللہ کرم. مجھے سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ اس وقت کاروبار کتنا متاثر ہو گیا ہے ڈاکٹر عفان کیسر کے اس ولاگ کے بعد جس میں وہ کہتا ہے کہ تربوز کے اندر انجیکشن لگائے جا رہے ہیں اور زبردستی ان کو لال کیا جا رہا ہے. بھائی کاروبار ہمارا نہ ہونے کے برابر رہ گیا, کیونکہ پہلے ہمارے تربوز ارزانہ کی بنا پہ سیل ہوتے تھے 130-140-150 کے قریب تقریباً ہو جاتے تھے, لیکن اب ہمارے اب 20-30 دانے بیچنے بھی بہت مشکل ہو چکے ہیں. لیکن جو 20-30 دانے بیچتے ہیں وہ بھی اس طرح ہے کہ ہر کسٹمر ہمیں یہی بات کرتا ہے کہ آپ نے ٹیکہ لگایا ہے, لیکن ہم بڑی مشکل سے انہیں ڈیل کرتے ہیں کہ یار اس کو ٹیکہ نہیں لگتا. لیکن خدا را جس نے یہ ویڈیو بنائی ہے وہ مجھے بتایا تو صحیح سے کیسے ٹیکہ لگتا ہے اور یہ کیسے لال ہوتا ہے. اس نے جعلی ویڈیو بنا کے اپنے لائک کمنٹ لینے کے لیے اس نے جی. السلام علیکم. ہاں جی وعلیکم السلام سر. ٹیکے الگ ہے بغیر ٹیکیوں؟ ٹیکا بھائی سے لگتا ہے نہیں, کیسے اسے ٹیکا؟ صاحب کہتے ہیں جی ٹیکے والا رنگ والا وک رہے ہیں, رنگ والے ٹیکے والے وک رہے ہیں تربوز. آپ کو آپ کیسے تسلی دلوائیں گے کہ ٹیکا بھائی اس کو یہ کیسے اس طرح ہی سب کے سب کسٹمر اس طرح ہی آتے ہیں, وہ یہی بات ہمیں بتاتے ہیں کہ آپ نے ٹیکا لگایا ہے, لیکن ہم یہی تسلی کراتے ہیں یار کو بھی نہیں ٹیکا لگا اکیلے اس کو نہیں ہے. یہی چیک کرا دو جی, میں اسے کاٹتا ہوں. آگے لائیں جی, لائیو ٹیسٹ ہو رہا ہے. اچھا جی ٹیکا لگا ہوگا کیا ہوگا بھائی؟ میری بات سے پہلے نمبر پہ آپ یہ دیکھیں اس کو کسی جگہ پہ ٹیکا لگا ہو تو مجھے بتائیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر اسے ٹیکا لگائیں گے نا ایک دو گھنٹے یہ ہمارے پاس پڑا رہے دھوپ میں, یہ اس کے اندر گیس بن جائے گی, وہ جو پانی کی طرح بلبلے پھولیں گے یہ خراب ہو جائے گا. اور میں اور ایک اور بات بتاتا ہوں, یہ اندر ہے گدے کے اندر پانی جب جائے گا کیا وہ ٹھیک رہے گا؟ کیا یہ اس طرح ٹائٹ گری نکلے گی؟ کبھی نہیں نکلے گی, کیونکہ وہ پانی کے ساتھ پانی بن جائے گا, خراب ہو جائے گی. اس نے صرف اپنے لائک منٹ لینے کے لیے, پیسہ کمانے کے لیے انہوں نے ہمارے ساتھ یہ زیادتی کیا اور ہمارے کاروبار کو بہت نقصان پہنچایا ہے. میں آپ کو کاٹتا ہوں, چیک کرواتا ہوں. چیک کروانے لگے جس کو ٹیکہ لگا ہے, ٹیکہ لگا ہوگا تو لالو لال ہوگا یا ویسے بھی لالو لال ہوگا, اب یہی آج ثابت کرنے والے چیز ہے. بھائی میرے یہ قدرتی چیز ہے, اللہ پانی اس کے اندر رنگ پیدا کی ہوا ہے. آپ میری بات سنیں, کہیں گے انار کو بھی ٹیکہ لگا ہوا, میں وہی بتانے لگا ہوں. آپ اسٹرابری لے لیں, اسٹرابری آپ کے جس کپڑے پہ لگے گی وہ لال نہ ہوگا آپ کا کپڑا, اترتی رنگ ہے نا, ہر فروٹس میں ہے. میری دیکھیں بات سنیں, فالسا ہے اس کو ٹیشو پیپر رکھیں گے وہ بھی رنگ دے دے گا. کپڑے پہ آپ کے اکثر فالسا لگ جاتا ہے, لال لگ جاتا ہے. انار ہے, آم کھا رہے ہیں آپ, وہ پیلا نشان لگ جاتا ہے. پھر تو اس طرح اس کے حساب سے تو پھر کوئی بھی پھل قدرتی نہیں ہے, وہ سب انجیکشن کے ساتھ ہی رنگ اسے پکڑتا ہے. لائیو چیک کروا رہے ہیں جی, یہ ڈاکٹر عفان کیسر صاحب کو جواب دے رہے ہیں. یہاں کے ملک پاکستان کے وہ طبقہ جو اپنا جو اکثر اوقات لے جی, لال نہیں نکلا, لال ہی نہیں ہے بھائی, اتنا زیادہ لال نہیں ہے. کم ٹیکا لگایا تھا اس کو؟ ہاں پھر اس کے حساب سے کم ٹیکا لگا ہے, پھر ہم یہی کہہ سکتے ہیں ہلکی ڈوز لگائی تھی. ہاں پھر ہلکی لگائی, کیونکہ کسٹمر ہمیں بہت تنگ کر رہا ہے, میں نے کہا کہ ہلکی ڈوز لگا دیتے ہیں کہ کسٹمر کی تسلی ہو جائے گی. یہ دکھائیں جی سامنے, یہ بتائیں جی. اچھا جی اگر چلیں جی اس کو ٹیکہ لگا ہوتا تو کیا نشانیاں ہونی تھی؟ میری بات سنیں, اگر ٹیکہ لگا ہے ٹیکے نے پہل پہ اگر ٹیکہ لگا ہوتا تو آپ بھی سمجھدار ہیں ڈاکٹر صاحب. یہ دیکھیں
اگر ٹیکہ لگا ہوگا تو سب سے پہلے ٹیکے نے کس چیز کو اثر کرنا؟ میں آپ کو سوال آپ سے سوال کر رہا ہوں، میں ایک منٹ رکیں بھائی، آپ ڈاکٹر صاحب یہ جب آپ نے ٹیکہ لگانا تھا تو سب سے پہلے اس نے کس چیز کو اثر کرنا تھا؟ سب سے پہلے اس نے چھلکے کو اثر کرنا تھا۔ میں آپ کو مجھے رنگ میرے پاس ہوتا نا، میں آپ کو بتاتا اس کے اوپر میں رنگ لگاتا، پھر اس کی اس کا کلر لال ہوتا، لیکن یہ کیوں نہیں لال ہوا؟ ڈاکٹر صاحب یہ مجھے بتا دیں، آپ نے جس طرح غریب عوام کے ساتھ ظلم کر رہے ہو، یہ مجھے بتائیں یہ رنگ کیوں نہیں لال ہوا؟ یہ لال ہے، ہلکا بھی لال ہے، لیکن یہ کیوں نہیں ہوا؟ خدا را معاف کرے ہمیں، ہمارے بچوں کا رزق ہمیں کمانے دے، جس طرح آپ ہمارے ساتھ زیادتی کرے آپ کو اللہ پوچھے گا۔ تباہ ہو گیا بھائی ہمارا کاروبار نہ ہونے کے بعد، ہر کسٹمر ہمیں یہی بات کرتا ہے کہ آپ نے ٹیکہ لگایا ہے۔ یار یہ قدرتی بال ہے، کس طرح ٹیکہ لگائے گا؟ وعلیکم السلام، الحمد للہ تربوز جی بھائی، ڈاکٹر صاحب کو سوچ کو سلام ہے میرا، جو اس نے گھٹیا حرکت کی ہے یہ اچھی نہیں کی اس نے۔ اچھا مجھے بتائیں آپ کا کاروبار کتنا متاثر ہوا؟ بہت زیادہ بھائی، پہلے کی نسبت سے بہت زیادہ۔ لوگ کتنے تربوز ڈیلی کے سیل کرتے تھے، آپ کتنے کر رہے ہیں؟ پہلے ہم پچھلے سال جب لگاتے تھے نا 120-130-150 تک تقریباً ہم سیل کر کما رہے ہیں اپنے بچوں کے لیے۔ مجھے حلفن اللہ کو حاضر ناظر جان کے گئے، آپ مسلمان ہیں ماشاء اللہ، داڑھی رکھی ہوئی، سنت رسول ہے، پہلے ٹیکہ لگایا کبھی؟ نہیں بھائی، سنا بھی نہیں ہے ہم نے۔ دوبارہ کبھی لگایا ہو؟ یہ میں کر نہیں سکتا، کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ کبھی لگتے ہوئے دیکھا ہو؟ نہیں بھائی، کوئی ٹیکہ نہیں لگایا، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ آپ سب کیا کہہ رہے ہیں اس کی، میں اس کو کیا کہوں بھائی؟ ڈاکٹر صاحب آپ نے غلط کیا ہے، میں تو آپ ڈاکٹر صاحب کو یہی کہنا چاہتا ہوں، جو مافیا ہے غلط ادویات بنا رہے ہیں، دو نمبری کر رہے ہیں، اس کو تو نہیں اس نے پوچھا جا کے کہ یار یہ کیا کر رہے ہیں؟ اگر ہم اس کو لگاتے ہیں نا، آؤ میرے ساتھ، میں ادھر کھڑا ہوں نا، ساری دھوپ میں نے اپنے سر کے اوپر نشاور کی ہے، ٹھیک ہے؟ میں کہتا ہوں ڈاکٹر صاحب ادھر آئیں، میرے پاس بیٹھے، ایک گھنٹہ میرے ساتھ دھوپ میں کھلو جائیں، ایک گھنٹہ، زیادہ دیر نہیں، ایک گھنٹہ۔ میں اس کو کیا کہوں اس کو؟ آپ کچھ نہیں کہہ سکتے، آپ کی باتیں جو ہے نا وہ آپ کے جو تاثرات ہیں وہ ہمیں دکھائی دے رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کو یہ چیلنج کرتا ہوں کہ آپ میرے پاس آئیں، میں ادھر چھوٹی پاٹکی پاور ہاؤس میں کھڑا اتر جانا، پاٹکی پاور ہاؤس کے بالکل پاس ہی کھڑے ہوئے لائنوں کے پاس، میرے پاس آئیں اور مجھے بتائیں یہ ٹیکہ لگتا کیسے ہے۔ پھر میں ڈاکٹر صاحب یہ بھی سوال کروں گا، ڈاکٹر صاحب جب آپ نے ٹیکہ لگانا ہے، آپ کہتے ہو ٹیکہ لگایا ہے، سب سے پہلے کلر اس کو آنا چاہیے تھا، سب سے پہلے کلر اس چیز کو چھلکے کو آنا چاہیے تھا، یہ گدے کو نہیں آنا تھا۔ کینسر ہو رہا ہے، کینسر وہ ڈاکٹر صاحب کو خود ہی ہوگا، اللہ کرے اس سے ہی ہو، میں تو یہ پھر کہوں گا۔ یار یار جس میرے باسو نے، میرے چھوٹے بچے بھائی ہیں بہنیں ہیں، میرے بچوں کا رزق، بہن بھائیوں کا رزق کھائے گا تو کیا ہم اسے دعا دیں گے؟ اکیلے میرے کا نہیں ہے، ہزاروں ہزاروں افراد ہیں جو رزق کما رہے ہیں، سب کی رزق، سب کے ساتھ یہ زیادتی کر رہے ہیں۔ میں اس کو چیلنج دیتا ہوں کہ میرے پاس آئے اور آ کے مجھے بتائے کیسے یہ ٹیکہ لگتا ہے، کیسے یہ کلر ہوتا ہے۔ آ جائے میرے پاس ہے، میں اسے چیلنج کر رہا ہوں، میں پھر اسے بتاؤں گا کیسے یہ کلر ہوتا ہے۔ اگر تو یہ ایک گھنٹہ سراج جب یہ لگائے گا نا انجیکشن، دو اڈھائی گھنٹے نکل جائیں، اس کے بعد میں اسے کو تربوز کاٹ کے دکھاؤں گا، پھر اسے بتاؤں گا کہ یہ کیسے، یہ کیا ہوا اس کے ساتھ، وہ پانی بن جائے گا یہ سارا۔ جب ہم کسٹمر کو کاٹ کے دیتے ہیں، یہ دیکھیں نہیں نہیں ٹیکہ نہیں لگایا، بکواس ہی کر رہے ہیں جن میں۔ سوال تو تھا، سوال تھا ٹیکے والا، کلیئر کچھ ذمہ دار لوگ ہیں، مگر الحمد للہ اس چیز کو ٹیکہ ذمہ دار ہیں۔ ہاں جی، اس چیز کو بتائیں زندگی سے کتنے ٹیکے لائے نے تربوز؟ الحمد للہ یہ پہلی دفعہ، میرے خیال سے میری 50 سال عمر ہے، 50 سال میں پہلی دفعہ یہ بکواس، سال میں کوئی ٹیکہ نہیں لگایا، 50 سال میں بکواس ہی سنی ہے یہ، آج پہلی دفعہ اسی سال میں 2024 میں، جب سے یہ ڈاکٹر مان صاحب سوشل میڈیا پہ آئے ہیں نا، صرف یہ پھل فروٹ کے خلاف بکواس ہو رہی ہے جتنی بھی ہو رہی ہے، کہ یہ فلانی چیز خراب ہو گئی ہے، فلانی چیز کو کینسر ہو رہا ہے، یہ فلانی چیز کو، خدا دے بندے کھانے سے کینسر ہوتا ہے؟ پہلے اپنے گرے باہر جھانک کے ویک کنیاں کے کمیشنیں تو کھادیاں نے تو کنیاں کے نہیں کھادیاں تم، پہلے کمیشن دے اپنے گرے باہر جھانک کے ویک کہ تربوز ذمہ دار کی ہے، بھین چود لوگوں کو صحت دے گا کہ کینسر دے گا؟ یہ بتائیں ایک نیچرل فروٹ ہے تربوز ہے، اب یہ اسے کھانے سے کینسر ہوگا یا جو ڈبوں میں کیمیکل والے جوس ہوں گے وہ پینے سے ہوگا؟ انہیں ان سے پینے سے ہوگا، خلاف کیوں نہیں ڈاکٹر صاحب بولنے پڑے نہیں جان گے؟ میری بات سنیں، میں اس کی یہ چیز بتاتا ہوں، ان سے مال آیا ہے، ہم مال نہیں دے سکتے، ہم خود کمانے والے 1000-1200-2000 روپے دیہڑی کمانے، ہم کیسے انہیں مال دیں؟ ان کا مقصد پھر یہی بنتا ہے نا کہ ہمیں بھی مال دیا جائے، یہ کیسے ہو سکتا ہے یار؟ کہ جو آپ جعلی دوائیاں بھیج رہے ہیں کوئی مسئلہ نہیں، ٹھیک ہے چل رہا ہے کام، میرے خیال میں نے کل جیو پہ سن رہا تھا کہ ہمارے ملک میں جعلی دوائیات کی وجہ سے سالانہ کی بنا پر 30-40 لاکھ موات ہوئی ہے، کیسی ہوئی ہے؟ اس وجہ سے ہوئی ہے، جعلی دوائیات کی وجہ سے،
کوئی مسئلہ نہیں, صاحب نے ادھر کچھ بھی نہیں, کچھ بھی نہیں. کیوں کریں گے, کیوں, کس وجہ سے کریں گے, نہیں کر سکتے. یہ معافیا سے ڈرتے ہیں, معافیا سے ڈرتے ہیں, اور معافیا کے سامنے اس طرح کی بات نہیں کر سکتے. پتہ ہے معافیا ان سے بھرا ہے, طاقتور ہے. ہم لوگ غریب ہیں, ہم اتنے طاقتور نہیں ہیں. ہمارے ساتھ ہی زیادتی, ہمارے ملک میں قانون ہے, غریب کے ساتھ زیادتی ہوگی امیر کے ساتھ, امیر برا کام بھی کرے گا, امیر زندہ باد ہے. اس کو یہ بتائیں کہ ٹیکا ہم نے لگا دیا, ٹھیک ہے, اس کو کلر کیوں نہیں آیا, اور بیج کو کلر کیوں نہیں آیا لال؟ بیج کو بھی کلر آتا ہے, بیج کو کلر لال آنا چاہیے تھا نا. اگر کچا تھا تو بیج وائٹ ہونا چاہیے, کچا ہے نا, بیج وائٹ ہونا چاہیے. وائٹ ہوگا نا تو پھر اس کو یہ لال کیوں نہیں ہوا, اس کو یہ بتائیں. ڈاکٹر صاحب یار سانو دسو کیوں نہیں لال ہویا, عقل نے عقل تھوڑا کتنے ہور کاس چرن گیا ہویا, تباہ پورا دو مہینے ہو گئے, کچھ کما کے نہیں ویکھیا کی کمائیے, سارا دن لائی دا جہاں آتا ٹیکا لایا ٹیکا لایا ٹیکا کرا لا, یہ ٹیکے نے سانو مار دیتی ہوئی ہے, اور شالا تینوں ٹیکا لگا شالا کدھر مر جائیں تو, کاروبار تباہ کر کے بدوان ہزاروں پاکستان بھائی ہو, اسی تہاڈے دکھ درد لئی ایتھے آئے ہاں, لیکن بدوا نہیں دینی چاہیے کسے, دعا دیو کہ اللہ نو, او جڑا تو لا کے بندے نو ٹیکا ایکسپیکٹ مال تو ویچن دیا, لوگاں نو تو کہہ رہے کہ انجیکشن لا دے ویچ رہے, ادوا یاد تیرے کول, میں کہنا کہ جنی تیرے کول 100% دی چنا 90% تیرے کول جنی بھی ادوا یاد پئی ہے ساری ایکسپائر مال ہونا تیرے کول, تو لوگاں نو کہنا انجیکشن لا کے ویچ رہے, کوئی بندے والی گل کر, کوئی خدا دے کہہ تو ڈر. یہ جی وہ جو طبقہ ہے جو کہ میں کہتا ہوں آج کل ٹمپریچر آپ دیکھیں کتنا ٹمپریچر چل رہا ہے اس وقت شہر لاہور میں ہم موجود ہیں, اور یہ وہ طبقہ ہے جو کہ پورے پورے دن یہاں پہ دھوپ میں کھڑا ہوا ہے, عوام کو یہ تربوز, میں سمجھتا ہوں گرمیوں کے اندر نا تربوز جسم کو بڑی اور روح کو بھی بڑی راحت بخشتا ہے, تو اسی کے خلاف پروپاگنڈا چلا رہی ہے, ان کا کاروبار تباہ ہو گیا ہے. یہ وہی لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمارے 300 تربوز یہاں پہ سیل ہوتے تھے, لیکن یہاں پہ اب اندازہ لگا لیں, کہتے ہیں کہ ہمارے 5-6 تربوز بھی سیل نہیں ہو رہے, تو یہ ڈاکٹر صاحب کو بھی سوچنا چاہیے. انہوں نے جو چیلنجز کیے ہیں وہ بھی آپ نے دیکھنے ہیں اور ان کا جواب بھی دینا ہے. اچھا وہ چاچا جی جڑے تربوز لے رہے سی انہوں نے تربوز تو دے بھائی, آپ کو کہہ رہا ہوں انشاءاللہ, اگر آپ میری بات مجھے یاد آ گیا, اگر چو یہ میں نے آپ کو کاٹ کے دیا ہے یہ تربوز پکڑے, ہمارے پنجاب فوڈ 30 والے کدھر ہیں, سب سے ٹرننگ پوائنٹ ہمارے پنجاب فوڈ 30 والے کدھر ہیں, ہمارے پنجاب میں نا ادھر ہی ہے, آپ ان کے پاس لیبارٹری میں لے کر جائیں, سب سے آسان طریقہ ہے. اگر تو یہ ثابت ہوگا کہ اس میں کلر مکس ہے تو پھر جو سزا ہماری ہوگی ہمیں دے دینا. نہیں نہیں ان شاء اللہ تعالیٰ ہم خود سمجھتے ہیں اس چیز کو, اس چیز کو ہم خود سمجھنے والے ہیں, انکل آپ نے کہا تھا نا میری بات سے صاحب ان تمام سوالات کا جواب اب آپ نے دینا ہے. اللہ شاید ہے, الحمدللہ شاید ہے, یہ ماشاء اللہ.